uma batalhão. Quem quer essa chance? Quem quer essa dinar? Já canta aí! Já chuta aí! Já pinta aí! Mere, Polanca dinar! قیوم آباد بھی تبدیلی چاہتا ہے، برائے مہربانی خان صاحب کا جگہ کے سیکورٹی سے گزارش ہے، رستہ کلیئر کریں، رستہ کلیئر کریں۔ صاحب کی موجودگی میں پاکستان تحریک انصاف
ज्वाइन करने का ऐलान किया है, मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि वो स्टेज पे तशरीफ लें। तो दोस्तों, इस वक्त चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मेरे और आपके महबूब कायद जनाब इमरान खान साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं, तो हाथ उठाकर झंडे लहराकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन का इस्तकबाल कीजिए। मैं दरख्वास्त करूंगा जनाब चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान की शान है आप, पाकिस्तान की जान है आप, जनाब इमरान खान है आप। شاندار استقبال کا آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اب سنیں ذرا، ماشاءاللہ تبدیلی تو آ گئی ہے، تبدیلی آ گئی ہے۔ اب یہ میرے سے پوچھے کہ کیوں میں کہہ رہا ہوں تبدیلی آ گئی ہے۔ پرانے زمانے میں، سنیں ذرا غور سے سنیں، پرانے زمانے میں اگر ایم کیو ایم کا کوئی بھی کوئی سیاسی مرد یا عورت اگر وہ جرت کرتے تحریک انصاف میں آنے کی، تو ان کو دنیا سے ہی فارغ کر دینا تھا۔ اب ماشاءاللہ یہ دیکھیں کہ تبدیلی آ گئی ہے، اب ایم کیو ایم سے تحریک انصاف میں آ سکتے ہیں اور وہ خطرہ بھی ان کو کوئی نہیں۔ یہ خاص اللہ کا کرم ہے کہ پاکستان کے سب سے بڑا شہر، پاکستان کا فائنینشیل کیپٹل، اس میں وہ جو خوف کی فضا تھی، جو خوف کے اوپر سیاست تھی، جو دہشت گردی تھی، وہ اللہ کا کرم ہے کہ یہ 2018 کے الیکشن میں لوگ خوف کے بغیر انشاءاللہ 25 جولائی کو ووٹ ڈالیں گے اور تبدیلی کے لیے ڈالیں گے۔ میں نوجوانوں آپ سے مخاطب ہوں، نوجوانوں سن لو میری بات، یہ میں بار بار کہہ رہا ہوں، کبھی کبھی اللہ ایک قوم کو موقع دیتا ہے اپنی تقدیر بدلنے کا۔ یہ 25 جولائی کو اللہ نے آپ کو موقع دے دیا تقدیر بدلنے کا۔ 30 سال سے دو جماعتیں کراچی کے اوپر باریاں لے رہی تھیں، باریاں بھی نہیں لے رہی تھیں، 30 سال سے حکومت کر رہی، ایک کراچی میں اور ایک اندرون سندھ میں۔ آپ کے سامنے ان کا ریکارڈ ہے، آپ شعور رکھنے والے لوگ ہیں، جو آپ کو 30 سال میں بجائے اوپر لے جانے کے نیچے لے آئے، وہ اگلے 5 سال آپ کے لیے کیا کریں گے؟ نہیں بدلنے لگے۔ دنیا کی تاریخ ایک چیز کی گواہ ہے کہ جو لوگ ایک نظام کو تباہ کرتے ہیں، وہ کبھی اس نظام کو ٹھیک نہیں کر سکتے۔ جو لوگوں نے اس سندھ کا پولیس کا نظام تباہ کیا، جن لوگوں نے کرپشن، جو پیسہ، کرپشن کا مطلب جو پیسہ آپ پہ خرچ ہونا تھا، آپ کی تعلیم پہ، ہسپتالوں پہ، سیوریج سسٹم